مثلا فهراهي فقرا نحن قدرنا بينكم الموت، ہم نے تمہارے درمیان موت کو مقرر کیا ہے. اب یہاں غور فرمائیے کہ یہ کہنے کی ضرورت کیا ہے کہ ہم نے تمہارے درمیان موت کو مقرر کیا ہے. اس کے معنی یہ ہیں کہ یہ نہ سمجھو کہ موت قہری طور پر واقع ہو کر رہے گی. موت ایک بایولوجیکل عمل ہے، ایک خاص مدت کے بعد جو بھی زندہ ہے اسے بہرحال مر جانا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے. اگر ہم موت کو مقرر نہ کرتے تو کبھی موت نہ آتی. بالکل نئی جہت ہے بحث کی. اور اگر اس مقام کو سمجھ لیا جائے تو کسی بھی ایسے فرد کے لیے جس کی ولادت ثابت ہو لیکن اس کی موت کی اطلاع نہ آئی ہو، ہمیں یہ حق حاصل نہیں ہے کہ ہم اسے مردہ قرار دے دیں چاہے 1200 برس کیوں نہ گزر جائیں. صلوات پڑھ دیجئے محمد.